الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. برکت دینے والی ہیں وہ ذات جس نے اپنے بندے پر قرآن نازل کیا تاکہ وہ ساری دنیا والوں کو آگاہ کر دے. وہی ذات کہ جس کے قبضے میں آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اس نے کسی کو اپنا بیٹا نہیں بنایا اور اس کی بادشاہت میں بھی کوئی حصہ دار اور شریک نہیں. اسی نے ہر چیز کو پیدا کیا اور اس کا ایک اندازہ ٹھہرایا. اور ان لوگوں نے اللہ کے سوا اور کارساز بنا رکھے ہیں جو کوئی چیز بھی نہیں پیدا کر سکتے بلکہ خود پیدا کیے ہوئے ہیں، اور وہ اپنے نقصان اور نفع کا بھی کچھ اختیار نہیں رکھتے اور نہ ہی مرنا ان کے اختیار میں ہے اور نہ جینا ان کے اختیار میں ہے اور نہ ہی مر کر دوبارہ زندہ ہو کر کھڑے ہونا ان کے اختیار میں ہے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سزاوار عبادت لائق حمد و ثنا تو ہے، سزاوار عبادت لائق حمد و ثنا تو ہے، نگہبان زمین و آسمان رب العلا تو ہے، غریبوں بے نواؤں بے کسوں کا آسرا تو ہے، غریبوں بے نواؤں بے کسوں کا آسرا تو ہے، کوئی جس کا نہ ہو اس کا سہارا اے خدا تو ہے. جہاں کا حکمراں اور مالک روز جزا تو ہے، مددگار ضعیفاں دافع رنج و بلا تو ہے، مصائب روکنے والا بلائیں ٹالنے والا، مصائب روکنے والا بلائیں ٹالنے والا، نہیں تیرے سوا کوئی جہاں کو پالنے والا. گواہی دے رہا ہے ذرہ ذرہ تیری قدرت پر، شہادت دے رہا ہے پتہ پتہ تیری عظمت پر، نہیں اندازہ ہو سکتا کسی سے تیری قدرت کا، نہیں کوئی کنارہ یا الہی تیری رحمت کا، نہیں محتاج کا تیرے سوا حاجت روا کوئی، نہیں محتاج کا تیرے سوا حاجت روا کوئی، خدا بندہ نہیں تیرے سوا مشکل کشا کوئی. دعا فخر قبولیت تیرے ہی در سے پاتی ہے، جبھی شاہ و گدا کی جھک کے تیرے در پہ آتی ہے. الہی بادائے توحید سے سرشار فرما دے، نفاق و شرک و بدعت سے مجھے بیزار فرما دے. الہی دولت عشق نبی مجھ کو عطا کر دے، امین دین حق پابند شرع مصطفیٰ کر دے. الہی خدمت خلق خدا کی مجھ کو ہمت دے، الہی جذبہ ہمدردی اخوان ملت دے. محبت کر عطا مجھ کو غلامان محمد کی، محبت کر عطا مجھ کو غلامان محمد کی، نرالی شان دیکھی ہے فدایان محمد کی. میری تقریر میں تحریر میں یا رب اثر دے دے، کرے جو امتیاز حق و باطل وہ نظر دے دے. مجھے محتاج غیروں کا نہ رکھ ہرگز زمانے میں، کمی کس چیز کی ہے اے خدا تیرے خزانے میں. میرے ماں
کو بھی دے جگہ رحمت کے دامن میں. انہوں نے جس طرح پالا ہے مجھ کو میرے بچپن میری اولاد کو دارین کی یا رب سعادت دے. بہر صورت بچا ان کو شیاطین کی شرارت سے. ہدایت دے الہی سارے فرزندان آدم کو. خدایا بخش دے سارے مسلمانان عالم کو. خداوندہ مجھے دنیا و عقبی کی بھلائی دے. قیامت میں عذاب نار دوزخ سے رہائی دے. بزرگان محترم, برادران عزیز, یہ آیات کریمہ جن کا اس وقت میں نے انتخاب کیا ہے, 18ویں پارے کی آخری سورت سورہ فرقان کی ابتدائی 3 آیات کریمہ تلاوت بھی کی ہیں اور ان کا ترجمہ میں پیش کیا ہے. پچھلے اور اس سے پچھلے جمعے کا خلاصہ اگر ذہن میں باقی رہ گیا ہو تو وہ یہی ہے کہ سب سے بڑا گناہ شرک ہے, اور جس انسان میں شرک ہوگا اللہ اس کی کسی نیکی کو بھی قبول نہیں فرمائیں گے, بلکہ اگر وہ کسی نبی کا رشتہ دار بھی ہوگا تو اللہ نبی کے رشتہ داری کا لحاظ کر کے بھی اس کو معاف نہیں فرمائیں گے. شرک کیا ہے؟ یہ لفظ ہم بولتے ہیں, پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, کبھی اس پر غور کیا ہے کہ شرک کا کیا معنی ہے؟ آسان لفظ میں پہلے اس کا مطلب عرض کرتا ہوں, پھر اس کی حقیقت. شین, را اور کاف, جس کا مجموعہ ہے شرک, اس کا معنی ہے حصہ. آپ کہتے ہیں نا فلاں آدمی میرے ساتھ اس معنی میں شریک ہے, یعنی وہ حصہ دار ہے. چلتے ہوئے ایک بات عرض کر دوں, اس پہ غور کرتے رہنا, انشاءاللہ سراغ مل جائے گا. ایک جائیداد تنہا ایک آدمی کی ہے, اور ایک جائیداد ایسی ہے جس میں ایک سے زیادہ آدمی شریک ہیں. ان دونوں قسم کے لوگوں میں سے زیادہ با اختیار کون ہوتا ہے؟ وہی جو تنہا اس جائیداد کا مالک, اس میں کوئی اس کا شریک نہ ہو. اور جہاں شراکت ہوتی ہے وہاں اکثر بیشتر جھگڑا بھی ہوتا ہے, بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں. اور دنیا والے یہ کہتے ہیں کہ شراکت عیب ہے. شراکت عیب ہے. کہیں نہ کہیں خطرہ تو رہتا ہے, انسان کا اختیار ختم ہو جاتا ہے, دوسرے سے پوچھ پوچھ کر کرنا پڑتا ہے. لیکن جو تنہا کسی جائیداد کا, کسی پراپرٹی کا مالک ہے, اس کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اللہ کو یہ شرک کیوں ناپسند ہے کہ اللہ کا حصہ دار بنا دیا اللہ کی خصوصیات میں؟ جبکہ اللہ وہ ہے جسے کچھ کرنے کے لیے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس نے اعلان کر دیا اپنے اس کتاب مقدس میں, لا یسأل عما یفعل,
اللہ جو کچھ کرتے ہیں اس سے کوئی باز پرس نہیں کر سکتا. وہم یسالون, لیکن دنیا والوں میں سے ہر ایک سے اللہ باز پرس کرتے ہیں. کرتا ہے کہ نہیں کرتے؟ قرآن کریم کو ترجمے سے دیکھتے ہیں, نہیں دیکھا تو اللہ سے دعا کرتے ہیں. مقبولیت کی گھڑیاں ہیں روزے کی حالت میں. اللہ سب کو قرآن کریم کے ترجمے کی طرف رجوع کرنے اور اسے ہدایت حاصل کرنے توفیق دے. قرآن کریم میں جا بجا اللہ کی جواب طلبیاں موجود نہیں. کچھ ذہن میں ہے بات, مسجد شہداء والوں کو تو کم از کم یاد رہنی چاہیے. لما تحرم ما احل اللہ لک, سورہ تحریم. یا ایہا النبی, اے میرے نبی, لما تحرم, کیوں حرام ٹھہرا رہے ہیں, کیوں حرام ٹھہرا رہے ہیں, کیوں حرام ٹھہرا رہے ہیں جس چیز کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے. یہ کیوں کا جو لفظ ہے یہ ہے جواب طلبی. یہ کیوں کیا ہے آپ نے؟ سورہ توبہ کے ایک مقام میں, عفا اللہ عنک لما اذنت لہم, اللہ نے آپ کو معاف تو کر ہی دیا ہے لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے نبی, ان لوگوں کو آپ نے جانے کی اجازت کیوں دی تھی؟ یہ میں سمپل بیان کر رہا ہوں. اللہ وہ با اختیار ذات ہے, اس سے کوئی باز پرس نہیں کر سکتا. وہ خالق ہے اور وہ مالک ہے. لا یسأل عما یفعل, خود کہتا ہے میں جو کچھ کرتا ہوں مجھ سے کوئی جواب طلب نہیں کر سکتا. وہم یسألون, لیکن میں ہر ایک سے سوال کر سکتا ہوں, پوچھ سکتا ہوں. پوچھا کہ نہیں پوچھا؟ کیوں اجازت دی ہے؟ اللہ کی حلال چیز کو کیوں حرام ٹھہرایا ہے؟ نبی سے بڑی ذات کوئی ہے؟ میرا اور آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ اس کائنات میں محمد رسول اللہ سے بڑی ذات اللہ نے بنائی کوئی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن خالق خالق ہے اور مخلوق مخلوق ہے. مخلوق کتنی بڑی کیوں نہ ہو, خالق اسے جواب طلبی کر سکتے ہیں. یہیں سے فرق نظر آتا ہے کہ خالق خالق ہے اور مخلوق مخلوق ہے. تو جو شریک ہوتا ہے کسی کام میں وہ اپنی مرضی نہیں چلا سکتا. ایک شریک نے اگر کوئی خرچ کیا دوسرا اس سے جواب طلبی کر سکتا ہے, پوچھ سکتا ہے ایسا کیوں کیا. لیکن جو تنہا کسی چیز کا مالک ہو اس سے کوئی باز پرس نہیں کر سکتا. شراکت عیب ہے. اللہ کو شرک کیوں ناپسند ہے کہ یہ بھی ذات خداوندی کے لیے عیب ثابت کرنے والی بات ہے. خیر, عرض کر رہا تھا کہ شرک کا معنی ہے حصہ, اور شریک کہتے ہیں حصہ دار کو, فلانا فلانے کے ساتھ شریک ہے. تو اسلام کی زبان میں, شریعت کی زبان میں جس کو شرک کہا جاتا ہے وہ کیا چیز ہے؟ میری عادت ہے کہ میں بات کو کھول کر بیان کرتا ہوں, آسان طریقے سے بیان کرتا ہوں تاکہ ہر ایک کے ذہن میں آ جائے. ایسی میری عادت نہیں کہ بولتا چلا جاؤں اور کسی کے پلے پڑے یا نہ, اللہ محفوظ رکھے. دنیا والے شراکت دار جب کسی کے ساتھ شریک ہوتے ہیں تو اس کے اختیار میں شریک ہوتے ہیں. اس پراپرٹی پر اس کا بھی کچھ اختیار ہے, لیکن دوسرا اس کا شریک ہے اس کا بھی کچھ اختیار ہے. تو شریعت کی زبان میں جس کو شرک کہا جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں کسی کو شریک بنانا, حصہ دار ٹھہرانا. بات سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں؟ جب یہ بات سمجھ میں آئے گی تو اگلی بات پھر سمجھ میں آئے گی. اللہ کے اختیار میں
کسی کو شریک یعنی حصہ دار سمجھنا، اللہ کے اختیارات میں، اس کو اور زیادہ عموم کے ساتھ بیان کر، اللہ کی خصوصیات میں، اللہ کی، یہ لفظ بہت موضوع ہیں، بہت سوچ بچار کر کے میں نے اس لفظ کا انتخاب کیا ہے. اللہ کی خصوصیات میں کسی کو حصہ دار سمجھنا یہ شرک ہے. اللہ کی خصوصیت کیا ہے؟ ذات میں کسی کو شریک سمجھنا، صفات میں کسی کو شریک سمجھنا، اختیارات میں کسی کو شریک سمجھنا، اس کے حقوق میں کسی کو شریک سمجھنا. چار باتیں، ذات میں، صفات میں، اختیارات میں اور حقوق میں. ذات میں شریک سمجھنے والے دنیا میں بہت کم بلکہ ناپید رہے. فرعون اپنے آپ کو رب اعلیٰ کہتا تھا نا، کہتا تھا نا، موسیٰ علیہ السلام کو دھمکی دی، لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، تو نے میرے سوا کسی اور کو الہ سمجھا تو میں تمہیں قید میں ڈال دوں گا. لیکن جب اللہ نے پانی میں، دریا میں ڈوبکیاں دی، ڈبویا اس کو، غرق کیا، پھر کیا کہا اس نے؟ سورہ یونس میں یہ آیت موجود ہے، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، میں ایمان لایا اس اللہ پر جس کے سوا کوئی اور الہ نہیں، میں جو دنیا میں اپنے آپ کو الہ کہتا تھا، جھوٹ بکتا تھا، میں اس پر الہ، اس الہ پر ایمان لایا جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے. اللہ نے جواب دیا، اب وہ تو مر رہا تھا، مر بھی گیا، جواب کیا دیا؟ الان، اب ہوش آئی تمہیں، موت کی ہچکی لگتے وقت تمہیں ہوش آئی اور اب اللہ پر ایمان لا رہا ہے، لیکن اس وقت کا، موت کی ہچکی شروع ہو جانے کے وقت کا جو ایمان معتبر نہیں ہوتا. موت نظر شروع ہونے سے پہلے پہلے اگر کوئی شخص ایمان لے آیا، توبہ کر لی، تو اس کا ایمان معتبر ہوگا. جب موت کے آثار شروع ہو جائیں، اس وقت کسی کی توبہ اللہ قبول نہیں فرماتے. تو دنیا میں اللہ کی ذات میں کوئی شریک سمجھنے والا نہیں گزرا. اگر آپ کی معلومات میں کہیں ہو تو میری رہنمائی کریں، بھلا ہو جائے گا. اور یہ بات میں اپنی طرف سے دعویٰ نہیں کر رہا، تقریباً ساڑھے آٹھ سو سال پہلے دنیا اسلام کا ایک عظیم مفسر امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی، جو چھٹی صدی ہجری کے عالم ہیں اور اتنے نامی گرامی انسان ہیں کہ روئے زمین کے اہل علم ان کی عظمت کے قائل ہیں، ان کی تفسیر کبیر، اس میں یہ الفاظ لکھے ہیں، میں آپ کو سناتا ہوں. علم، جان لو، انہ لیس فی العالم احد یثبت للہ شریکا یساویہ فی الوجود والعلم والقدرہ وہذا مما لم یوجد الی الان. جان لو، پوری دنیا میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں گزرا جو اللہ کے مقابلے میں کسی کو وجود میں، علم میں، قدرت میں برابر سمجھتا ہو. اللہ جیسا وجود، اللہ جیسا علم، اللہ جیسی قدرت، ہذا مما لم یوجد الا الان، آج تک دنیا میں ایسا شخص پیدا نہیں ہوا. واما اتخاذ معبودا سوى اللہ، اللہ سے کم کم درجہ، اللہ کو اوپر رکھ کر، سپریم قوت رکھ کر، نیچے نیچے درجے میں الہ بنانے والے، حجت روا سمجھنے والے، مشکل کشا سمجھنے والے، اولاد دینے والے، شفا دینے والے، ففی الذاہبین لا زال کثرا، ایسے بد نصیب دنیا میں بے شمار گزرے ہیں. تو اللہ کی جو چار خصوصیتیں، اس میں ایک کا تو معاملہ صاف ہو گیا کہ اس میں کوئی شریک بنانے والا نہیں گزرا، اللہ کی ذات میں کوئی شریک بنانے والا نہیں گزرا. اب پیچھے تین باتیں رہ گئیں،
صفات، اختیارات اور حقوق، اللہ کی صفات میں شریک سمجھنے والے، اختیارات میں شریک سمجھنے والے اور حقوق میں شریک سمجھنے والے ایسے ہیں، پہلے بھی تھے اور اب بھی ہیں۔ صفات میں سے ایک صفت ہے علم کی، ایک صفت ہے علم، جاننے کی۔ اس صفت میں اللہ تو یہ اعلان کر رہے ہیں کہ میری اس صفت میں میرا کوئی شریک حصہ دار نہیں، لیکن کچھ دنیا کے بد نصیب ایسے گزرے ہیں اور ہیں بھی، جو اللہ کی اس صفت کے اندر بھی مخلوق کو شریک سمجھتے ہیں۔ اللہ سب کچھ جاننے والا ہے، ایک آدمی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی کی نیاز دیتا ہے، پتا ہے نا آپ کو کیا نہیں پتا، گیارہویں شریف، یہ سب کو پتا ہے۔ ان لوگوں کو پتا ہے جو اب نہیں کھاتے لیکن کسی معنی میں کھاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی آنے والی نسلوں کو شرک کے تمام جراثیم سے محفوظ رکھے، مجھے بھی اور میری نسل کو بھی اور آپ کو بھی اور آپ کی نسل کو، بلکہ پوری ملت اسلامیہ کو تمام شرک جراثیم سے اور اس کے اثرات سے محفوظ فرمائے۔ ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، ہمارے علاقے کے اندر میں یہ بیماری تھی، گیارہویں والا پیر، مجھے سمجھ نہیں آتی تھی گیارہویں والا پیر کیا ہوتا ہے، بچے کیا سمجھتے ہیں۔ اگر کسی آدمی کا کوئی جانور کہیں سے لڑک کر گر کر مرنے کا خطرہ ہوتا تو زور زور سے عورتیں بولتے ہیں یا گیارہویں والا پیر بچائی تو، ہم بچے تو سمجھ نہیں آتی تھی۔ جب پنجاب میں آئے، کچھ سن شعور کو پہنچے، ہوش آئی، کچھ پڑھا، لوگوں کے حالات کو دیکھا، تجسس کیا معلومات کی، تو پتہ چلا کہ گیارہویں والے پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی ہیں۔ اور یہاں جتنے لوگ ہیں، خاص طور پر دودھ بیچنے والے، یہ تو نماز پڑھیں نہ پڑھیں، روزہ رکھیں نہ رکھیں، زکوٰۃ دیں یا نہ دیں، حج اور عمرہ فرض ہے، حج فرض ہے وہ ادا کریں یا نہ کریں، قربانی دیں یا نہ دیں، لیکن گیارہویں شریف قضا نہیں کرتے۔ لوگوں کو چاہے دودھ، بلکہ پانی میں دودھ ملا کر دے دیں، لیکن گیارہویں کا دودھ اس کے اندر ایک قطرہ شامل نہیں کریں گے، کتنے مخلص ہیں۔ اور یہاں میں چلتے ایک بات کہتا ہوں، ان لوگوں کو الزام نہ دیں، یہ بیچارے مظلوم ہیں، یہ عقیدت میں مارے گئے ہیں، ان کو بہکایا گیا ہے، یہ غلط لوگ نہیں ہیں، یہ سیدھے راستے پر چلانے کے بجائے ان کو غلط راستے پر موڑ دیا گیا ہے، یہ ان پڑھ لوگ ہیں، ناسمجھ لوگ ہیں، ان کی ناسمجھی سے بعض عیار قسم کے لوگوں نے، شاطر قسم کے لوگوں نے غلط فائدہ اٹھایا ہے، ان کا دین ایمان تو خراب کیا ہی، لیکن اس کی آڑ میں اپنے مفادات بھی لیے۔ تو جو آدمی گیارہویں شریف دیتا ہے، دودھ دیتا ہے یا دیگ پکا کر دیتا ہے یا کچھ بھی، کس جذبے سے دیتا ہے؟ کہ میری مراد پوری ہو جائے، میری بھینسیں ان کو کسی قسم نقصان نہ پہنچے، میرے کاروبار میں مجھے کوئی خسارہ نہ ہو، میرے بچے بیماریوں سے بچ جائیں، یہی وجہ ہوتی ہے نہیں۔ اور بچیں گے کیسے؟ کہ گیارہویں والے پیر صاحب کے نام کی نیاز دیں گے تو وہ بچائیں گے۔ اب گیارہویں والے پیر صاحب ہیں کہاں؟ پاکستان میں، پاکستان سے ہزاروں میل دور بغداد میں مدفون ہیں،
بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، بہت بڑے ولی، خدا کی کروڑ ہا رحمتیں نازل ہوں ان پر، بڑے موحد تھے، بڑے موحد تھے، حنبلی مذہب کے تھے۔ سعودی عرب والوں کا جو مذہب ہے وہی مذہب تھا شیخ عبد القادر جیلانی کا۔ جہاں ایک بابا تھا، میں نے اسے کہا کہ شیخ عبد القادر جیلانی حنبلی، کہنے کا ہو نہیں سکتا، وہ اساڑے سنی سن۔ اب بیچارہ اس کو کیا پتا کہ سنیت کیا چیز ہوتی ہے۔ میں کہا آپ مانیں، کسی سے پوچھ لیں، وہ حنبلی مذہب کے تھے، موحد انسان تھے، اللہ کے نیک بندے تھے، ولی تھے، لیکن جہالت کے مارے وہ لوگوں نے ان کی ولایت سے غلط فائدہ اٹھا کر ان کے نام کی نیازیں دینا شروع کر دی۔ اور نیازیں دینے والوں کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ ہم جب دیکھ پکا کر ان کے نام پر تقسیم کرتے ہیں یا دودھ کسی جگہ میں چڑھاوے تو بغداد میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو اپنی قبر میں اطلاع ہو جاتی ہے کہ میرے فلاں عقیدت مند نے میرے نام کی دودھ کی نیاز دی ہے یا دیکھ پکائی ہے۔ جب اس کو اطلاع مل جاتی ہے تو اس کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ میری مراد کیا اور میری مشکل کیا ہے، پھر وہ میری مشکل کشائی کرتے ہیں۔ اب یہ ہے اللہ کے علم میں شریک کرنا، بلکہ علم میں بھی شریک کیا اور اللہ کے حق میں بھی شریک کیا۔ جب اللہ کے سوا کسی اور کے نام کی نیاز دی تو اللہ کے حق میں بھی شریک کر لیا، لیکن نیاز دینے والے کا عقیدہ اگر یہ ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کو میرے اس عمل کا پتہ لگ گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ان کو وہ عالم الغیب سمجھتا ہے۔ تو عالم الغیب ہونا یہ صفت کس کی ہے؟ صرف اللہ کی۔ ہر جگہ سے ہر ایک کی حالات کو اور ہر ایک کی مشکلات کو جاننا اور اس کی پکاروں کو سننا اور اس کی مرادیں پوری کرنا، یہ کس کے اختیار میں ہے؟ صرف اللہ کے اختیار میں۔ لیکن نا سمجھ لوگ جب یہ کام کرتے ہیں تو ان کے ذہن کے اندر ہوتا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کو ہمارے اس عمل کا پتہ چل گیا، تو گویا اللہ کی اس صفت علم میں اس کو شریک کر لیا۔ دور سے نزدیک سے ہر ایک کے حالات کو اور اس کی حاجات کو جاننا اور اس کی پکاروں کو سننا اور اس کی مرادوں کو پورا کرنا، یہ کس کے اختیار میں ہے؟ صرف اللہ کے اختیار میں۔ نہ کوئی فرشتہ یہ کر سکتا ہے، نہ کوئی نبی کر سکتا ہے، نہ کوئی شہید کر سکتا ہے، نہ کوئی ولی کر سکتا ہے، نہ کوئی جن، نہ کوئی انسان۔ یہ سارے کے سارے اختیارات کس کے ہیں؟ صرف اللہ کے، صرف اللہ کے۔ تو اللہ کی اس صفت میں کسی کو شریک سمجھنا، اس کا نام ہے شرک۔ کچھ لوگ مقبروں پر، عرف عام میں مزاروں پر یعنی درباروں پر، درباروں پر، مزاروں پر یعنی مقبروں پر، اصل تو ہے مقبرہ لیکن ہمارے معاشرے کے اندر وہ دربار ہیں۔ چلو ٹھیک ہے بھائی، چڑھاوے چڑھاتے ہیں، اولاد نہیں ہے تو اولاد مل جائے، اولاد کی خاطر کرتے ہیں، کوئی شفا کی خاطر کرتے ہیں کہ بیمار ہیں، خود بیمار ہیں، بچہ بیمار ہے، بھینس بیمار ہے، جانور بیمار ہے، اس کو صحت مل جائے۔ بیمار کو شفا دینا، صحت دینا، یا بے اولاد کو اولاد دینا، یہ کس کے اختیار میں ہے؟ شعور سے کہہ رہے ہیں یا جذبات میں آ کر، سوچ کر کہہ رہے ہیں یا یہی عقیدہ ہے کہ بے اولاد کو اولاد دینے کی قدرت طاقت کس کے پاس، بیمار کو شفا دینے کی طاقت کس کے پاس؟ اب جو آدمی کسی مقبرے مزار پر جا کر چڑھاوا چڑھاتا ہے اور اس خیال سے چڑھاتا ہے کہ میرا بچہ بیمار ہے وہ تندرست ہو جائے، یا میں بے اولاد مجھے اولاد مل جائے، تو یہ اللہ کے اختیار میں اس مخلوق کو شریک کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟